बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इश्क मेरा फरामोश कौन केस नंबर 21 पेश खिदमत है। ज़ियार खान कबीले में आज कहर भरी रात थी। शुक्रा उसके पास खून में लत-पत पड़ी थी। नूरम बस हैरान शुशदा थी। बीबी खुदा के लिए यहाँ से भाग जाओ, वो लोग आपके साथ बहुत बुरा करेंगे। शुक्रा कराह कर बामुश्किल से बोली, नहीं बिल्कुल, तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊँ। वो रोते हुए कह रही थी, आप यहाँ रहें भी तो कुछ नहीं होगा, आपको मेरी कसम है, जाएं यहाँ से। लोगों की आवाज़ बहुत करीब से आ रही थी। नूरम ने शुक्रा को गले लगाया था और भाग खड़ी। शुक्रा ने आंखें बंद करते हुए उसके लिए दुआ की थी। उसने साबित कर दी थी वफा का कोई असूल नहीं होता। वो झाड़ियों के अंदर से रास्ता बनाती भाग रही थी। वो लोग शुक्रा के पास पहुंच चुके थे। उसने मुड़कर देखा था, बस ये आखिरी निगाह थी जो उसने पीछे डाली थी। उसे भागते छुपते हुए कुछ मिनट हुए। जब उसका सांस थमा, कोई उसके पास था, बहुत करीब। नूरम को गर्दन के पास किसी चीज़ का एहसास हुआ। उसने सांस रोक लिया। वो मैं खुशबू। उसने भागकर पीछे देखा और आने वाले ने अपना मजबूत हाथ उसके मुंह पर रखकर उसे चीखने से रोका। अब अगर तुम चीखी ना तो उधर फेंक के चला जाऊंगा, अपना नहीं तो चलो मेरी भरी जवानी पे तरस खाओ। मुहतरमा, आयद मीर ने खुशमगीन नज़रों से उसे घूरा। नूरम ने उसे देखा, फिर से देखा। नज़रों से खुशी दौड़ी और उसके सीने में खुद को छुपा लिया। आयद मीर को वो दिन याद आया जब वो उसे मिला था उसी जंगल में। आयद मीर ने झुक कर उसके कान में कुछ कहा और वो भाग कर लागू। उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। आप यहाँ कैसे? वो सूसू करती बोली, ये सब बात की बातें नूरा, अभी बस यहाँ से निकलना है हमें। उसे सामने देखकर वो सब कुछ भूल चुकी थी। उसका कौन सा कदम क्या करने वाला था। वो दोनों भागते हुए गाड़ी तक पहुँचे थे। एक ईमानदार फर्स्ट ऑफिसर से ज़्यादा भला उस जंगल के रास्तों से कौन वाकिफ था। वो उसे बचाता हुआ गाड़ी तक आया। गाड़ी की लाइट्स ऑन हुई तो आयद मीर ने देखा उसके पैरों पे खून था, कपड़े सारे ख़राब हो रहे थे। उसका दिल दुखा था, मगर इस वाक़या का जिम्मेदार वो नहीं था। अगर वो ना होता तो असगर खान फिर भी ऐसे गंदे मनसूबे बनाता और शायद कामयाब भी हो जाता। वो बिल्कुल मुर्दा सी बैठी थी। आयद मीर बस वहाँ से जल्द अज जल्द निकल जाना चाहता। गाँव की हदूद से कुछ बाहर उसने देखा वो गाड़ी की सीट पर सर रखे ऊँग रही थी। उसने काल मिलाई, नूरदीन से कुछ ज़रूरी बातें की थी और सेल रख के गाड़ी को फुल स्पीड पर छोड़ दिया। फ़क्त उसके रूठ जाने पर एक भी शय नहीं ठिकाने पर। मौसम गुल है आशियाने पर, एक फ़क्त उसके मुस्कुराने पर। कोई मुझसे खफा नहीं होता, तुम मेरे दोस्त हो पुराने, पर मुद्दों बाद कोई आया है, रोशनी है गरीब खाने पर। ज़ख्म भी अब हसीन लगते हैं तेरे हाथों फरेब खाने पर। वलीद उससे नाराज़ था और हरम ने हर शय खुद पे नाराज़ करार दी। वो उसे पागलों की तरह ढूंढ रही थी। माइकल और सान के बाकी सब भी उसके साथ थे। पेपर की टेंशन, उसकी नाराज़गी, वो हल्कान हो रही थी। तभी वो नजर आया अपनी गाड़ी के पास खड़ा। वो फ़ोन पे किसी से बात कर रहा था। वो भागी। वलीद, उसने पुकारा। वलीद ने सुनकर अनसुना कर दिया और हरम सुन हो गई थी। भला वलीद उसे नज़रअंदाज कर सकता था। इश्क ने पूरे ज़ोर से सर उठाया। वो भागती हुई उसके पास गई। वलीद, आई एम सॉरी। वो उंगलियां मोड़कर बोली, सॉरी फॉर वाट। वो तकरीबन दड़ा। हरम सहम कर दो कदम पीछे हुई। बाकी सब लोग भी मुतवज्जा हुए। वलीद को यकदम गलत होने का एहसास हुआ। वो भागती हुई वहाँ से निकली थी और वलीद के अलावा बाकी सब भी उसके पीछे थे। वो उस प्ले ग्राउंड के सामने सीढ़ी पर बैठी ज़ोर ज़ोर से रोने में मशगूल थी। वलीद ने हाथ सर पर रखा। वलीद से उससे नाराज़ नहीं होता था और हरम से बर्दाश्त भी नहीं होता था। हरम, वलीद ने डर कर पुकारा। हरम थे जिसने बाँ से रोना शुरू कर दी थी। आधे से ज़्यादा मौजूद वहाँ लोग आ चुके थे। यार खुदा के लिए हरम चुप कर। जो वलीद उसके पाँव के पास बैठा बोला था। हरम ने सियाह आंसू से भरी आंखें उठाकर उसे देखा। वलीद को इश्क का शिकवा साफ नज़र आ रहा था। उसका दिल अब इन नैन कटोरों में डूब रहा था। अगर वलीद कुछ देर और इन आंखों में देखता तो खुद को पूरा खो लेता। उसने जल्दी सत नज़रें फेरी। वो कुछ नहीं बोली थी, बस आंसू ज़बान बने हुए थे उसकी, और वलीद उसकी हर ज़बान हर अदा से वाकिफ़ था। यार मैं बस गुस्से था, प्लीज़ आप चुप कर जाओ। पहले तो गुस्से नहीं होते थे। उसने सीखते हुए मुंह बनाकर बोला और ऊपर खड़े माइकल, हसन के अलावा काफ़ी लोगों ने हंसी छुपाने को मुंह फेरा। वलीद बेचारा लाजवाब हुआ। अब पता नहीं वो उस बात पर रो रही थी कि गुस्सा क्यों हुए, या इस बात पर कि पहले गुस्सा क्यों नहीं होती। खैर हरम रेहान थी, वो कुछ भी कह और कर सकती थी। ये सब हंस रहे हैं, देख लो। उसने गालों पे आते मोटे आंसू बेदर्दे से रगड़े और वलीद ने जिन नज़रों से पीछे घूरा
سارے ہنستے چہرے سپاٹ ہوئے۔ اچھا ایسے مت رو تم۔ وہ بیچارہ اب واقعی پریشان تھا۔ نہیں کرتی میں، چپ نہیں کرتی، بس وہ حرام ہی کیا جو وقت پہ مان جائے۔ تم ناراض ہو مجھ سے؟ وہ اس کی طرف معصومیت سے بولے کہ ولید کو یاد کرنا پڑا کہ وہ تو ناراض تھا اس سے۔ میرے فرشتوں کی بھی توبہ جو میں تم سے ناراض ہوا، بس اب چپ کر جاؤ۔ ولید نے انگلیوں کے پوروں سے اس کے آنسو نیچے گرنے سے روکے تھے۔ کشف اس پال کو دیکھ کر اذیت محسوس کی، مگر اب کافی حد تک سنبھل چکی تھی۔ ولید اکثر حیران ہو جاتا تھا، حرم کی آنکھوں میں اتنے آنسو آتے کہاں سے تھے؟ سیاہ آنکھیں تھوڑی گلابی پڑ رہی تھیں اور گال بھی۔ ولید اس کے قدموں میں بیٹھا تھا۔ یہ منظر کیلیفورنیا شہر کے لیے دل فریب تھا۔ ان دونوں کا عشق ان سب کے لیے دل فریب تھا جو کھڑے ان کو دیکھ رہے تھے۔ اب جب تک چپ نہ کرو مجھے ان آنکھوں سے نہ دیکھنا تم۔ ولید نے نظر جھکا کر آہستہ سے کہا تھا جو بس حرم نے سنا تھا، اور اس کی بھیگی پلکیں لرزیں، آنسو آنکھوں میں ٹھہر چکے تھے۔ وہ اس کے بہت قریب بیٹھا تھا، سر جھکایا اتنا کہ اس کی شرٹ سے اٹھتے پرفیوم کی مہک حرم نے محسوس کی۔ حسان نے مائیکل کی طرف اشارہ کیا۔ تھوڑی دیر بعد حرم سے نظر بچا کر ولید کے ہاتھ میں چاکلیٹس کا بہت بڑا پیکٹ پکڑا چکا تھا۔ ولید نے شکر گزار نظروں سے ان کو دیکھا۔ حسان اب باقی سب کو وہاں سے لے کر جا رہا تھا۔ اگر تم چپ کر جو تو تمہیں ابھی انعام مل سکتا ہے۔ ولید نے مسکان دبا کر اسے پیار سے کہا۔ حرم انعام کے نام پر چونکی۔ ولید کا ایک ہاتھ بیگ پر تھا جس میں پیکٹ تھا۔ ان دونوں کی شرٹس ایک جیسی تھی، آمنے سامنے بیٹھے وہ اچھے لگ رہے تھے۔ کیا انعام؟ وہ تجسس سے پوچھ رہی تھی۔ باقی آنسو آنکھوں میں ٹھہر چکے تھے۔ ولید اچھے سے جانتا تھا اپنے حرم کو ڈیل کرنا۔ اس نے بڑا سا چاکلیٹ سے بھرا پیکٹ اس کی طرف بڑھایا۔ حرم کا دل تو للچایا، مگر اسے یاد آیا وہ اس سے ناراض ہے۔ وہ خاموش بیٹھی مگر انکار بھی نہیں کیا تھا۔ ولید نے بہت مشکل سے اپنی ہنسی کا گلا گھونٹا۔ اس نے پیکٹ اس کی گود میں رکھ دیا۔ ابھی بھی ناراض ہو کیا؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ حرم نے ایک نظر چاکلیٹس کو پھر اسے وہ کس قدر معصوم اور کیوٹ لگی۔ وہ ولید کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ آئندہ ناراض ہو گئے کیا تم؟ ہاتھ چاکلیٹ پیٹ رکھے۔ وہ معصومیت سے بولی نہ میری توبہ۔ ولید نے ہاتھ کانوں کو لگایا۔ اور اگر ہوئے تو ایسے 3 پیکٹ لے کر آنا۔ اب وہ روتے روتے ہنس کر بولی تھی۔ ولید نے سر خم تسلیم کیا۔ وہ اسے لاڈ کرتی تھی اور ان دونوں کو دیکھ کر احساس ہوتا تھا کہ دنیا کا سب سے خوبصورت لاڈ محبت میں ہوتا ہے۔ تم کبھی کبھار بچی بن جاتی ہو حرم۔ ولید نے اس کی ناک دبائی۔ حرم میڈم کی ساری توجہ چاکلیٹس کھانے پہ تھی۔ کیا اندھیروں کے دکھ، کیا اجالوں کے دکھ، جب بھرا دے مقدر کی چالوں کے دکھ، جن کی آنکھیں نہیں وہ نہ روئیں کبھی، جان جائے اگر آنکھوں والوں کے دکھ۔ میری منزل کہاں، ہم سفر ہے کدھر، مار ڈالیں گے اب ان سوالوں کے دکھ۔ تم ملے ہو تمہاری محبت نہیں، ہجر سے بڑھ گئے ہیں وصالوں کے دکھ۔ 2 گھڑی کے لیے پاس بیٹھو اگر، بھول جائیں گے ہم کتنے سالوں کے دکھ۔ میری سوچوں کے جلتے ہوئے دشت سے چھین لے آ کے اپنے خیالوں کے دکھ۔ وہ قسم سائی تو ایاد میر بھاگ کر اس کی طرف آیا تھا۔ شکورہ اس نے نیم گنودگ میں پکارا۔ ایاد میر نے کرب سے آنکھیں میچی۔ وہ کیا بتاتا اسے، وہ اس سے وفا نبھاتے ہوئے موت کو گلے لگا چکی تھی۔ نورم کی حالت گاڑی میں ابتر ہونے لگی تھی۔ ایاد میر نے نور دن کے گھر لا کر اسے بستر پہ لٹایا تو وہ نیم بے ہوش تھی۔ سارا انتظام ہو گیا نا؟ ایاد میر نے نور دن سے پوچھا۔ جی ہو گیا، مگر آپ سوچ لیں۔ نور دن پریشان تھا۔ میں نے زندگی میں ہر کام سوچ سمجھ کر کیا، پلان کے ساتھ۔ یہ واحد فیصلہ ہے جو میں دل سے کرنے جا رہا۔ کیا تم مجھے غلط سمجھو گے؟ اور نور دن نے ہاتھ اس کندھے پہ رکھ کر اپنے ساتھ کا یقین دلایا۔ تبھی نور دن کی بیوی انیلا نے آ کر بتایا کہ نورم کو ہوش آیا اور اب وہ اس کے پاس تھا۔ میر شکورہ کا کیا بنا؟ وہ ہوش میں آ چکی تھی۔ آپ بول کیوں نہیں رہی؟ بتائیں نا۔ نورم کا دل کانپ رہا تھا۔ دیکھو نورم میری بات سنو۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا وہ چلا اٹھتی۔ نہیں بالکل نہیں، مجھے کچھ مت سمجھائے گا۔ اسے کچھ نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا۔ ملک جیسے لباس میں چاند چہرہ کملایا ہوا لگ رہا تھا۔ وہ اس دنیا میں نہیں رہی نورم۔ ایاد میر نے بالآخر سچ بول ہی دیا۔ نورم جو بیڈ کے پاس کھڑی ہوئی تھی وہیں بیٹھ گئی فرش پہ۔ میری نسلیں آپ پہ قربان۔ اسے شکورہ کے الفاظ یاد ہے۔ ابھی کل ہی تو وہ شرارت سے میر کا بتا رہی تھی اسے۔ نورم کی آنکھیں پتھرا گئیں اور پھر اس نے وہ رونا شروع کی تھی۔ ایاد میر سے اسے سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ نورم، وہ اتنا زور سے دڑا کہ باہر کھڑے نور دن اور نیلا کا دل دہلا۔ وہ ساکت ہو گئی۔ تم کیوں مجھے اور خود کو عذاب دے رہی ہو؟ بتاؤ مجھے، میری سچویشن کو سمجھو۔ نورم، میں تمہیں زہر خان قبیلے سے لے آیا ہوں، وہ کتوں کی طرح ہمارے پیچھے۔ تم سمجھ کیوں نہ رہی؟ اب وہ اس کے پاس بیٹھا تکلیف سے کہہ رہا تھا۔
اس وقت جتنی تمہیں میری سپورٹ کی ضرورت ہے اس سے کہیں زیادہ مجھے تمہاری ہمت کی ضرورت ہے۔ ایک آگ کا دریا جو پار کرنے کا حوصلہ میں نے تمہاری محبت کی بنا پر کیا۔ مجھے زیادہ لفاظیں نہیں آتی، بس مجھے پریشان نہ کرو۔ وہ اب اسے پیار سے سمجھا رہا تھا، یہ اس کے لہجے کی تکلیف تھی یا اس کے الفاظ میں چبھا سچ؟ نورم خاموش ہو چکی تھی۔ آج تھوڑی دیر بعد نکاح ہے ہمارا، اور یہ وہ بات تھی جو آیادمی نے جتنے سادہ لہجے میں کی تھی۔ نورم اتنا ہی حیرت سے اچھلی، کہا کیا مطلب؟ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ وہ اس سے دور اٹھی، نہیں میں لالا اور بابا کے بغیر کبھی ایسا نہیں کر سکتی۔ وہ کس قدر معصوم تھی اور بے وقوف بھی۔ آیادمی نے سارا ہاتھوں میں گرایا، چلو پھر تیاری کرو، تم میری لاش بھی شکورہ کی طرح کہیں پڑی ہوگی، نور دن اور اس کا خاندان بھی برباد، تم خود بھی۔ آیادمی نے ایسے ہاتھ جڑے گویا کہہ رہے کہ کر لو مرضی، ایسا کیوں بول رہے آپ؟ نورم نے روتے ہوئے پوچھا، تو اور کیا کہوں؟ ہاں تم اتنی بچی نہیں ہو کہ سمجھ نہ سکو، میں تمہاری حفاظت نام مارا ہو کر کیسے کر سکتا ہوں، بولو۔ وہ واقعی اس سے عاجز آیا کھڑا تھا۔ آیادمی نورم جہانگیر خان سے محبت کرتا تھا تو وہ اس سے عشق، جس طرح حالات نے رخ موڑا تھا وہ دونوں بے بس ہو چکے تھے۔ بھابھی آپ ہی اسے سمجھائیں کچھ۔ انیلا ان کی باتیں سن کر اندر آئی تھی۔ جب آیادمی نے بے بسی سے کہا، بھائی آپ جائیں، جو کام تھا میں سمجھاتی ہوں ان کو۔ انیلا نے روتی ہوئی نورم کو گلے لگا کر آیادمی کو کہا تھا، اور اسے بڑا مرکا تھا جو وہ سر کرنے جا رہا تھا۔ جب زیار خان قبیلے چلے تو ایک طوفان سا ہے جو اس حویلی میں آیا ہوا ہے۔ شکورہ کی لاش اس کے گھر بھیجی جا چکی تھی۔ ساری خادمیں خاموش کھڑی تھیں، گویا سب کو سانپ سونگ گیا ہو۔ میں تو پہلے کہتا کہ لڑکی کو سنبھالو، اس ارمغان کو شوق تھا اسے پڑھانے کا، آزادی دینے کا۔ اب دیکھ لیا نتیجہ، اصغر خان زہر اگل رہا تھا اور وہ بادشاہوں سے آن بان والے مرد کندھے چکائے بیٹھا تھا۔ آیا بہن کا طرفدار، ہر کوئی حویلی میں یہی کہہ رہا تھا۔ بات کو حویلی تک ہی رکھنے کی کوشش کی گئی، مگر یہ کوشش کامیاب کیسے ہوتی جب اصغر خان خود آستین کا سانپ تھا اور وہی ہوا۔ پورا قبیلہ انگلیاں دانتوں میں دبا کر دیکھتا تھا اس حویلی کو۔ ساری ماں کا پر تو تھی وہ لڑکی۔ جہانگیر خان پہلی بار زندگی میں ٹوٹے تھے۔ بی جان خاموشی سے آنسو بار تھی۔ میں اپنے کمرے میں جا رہا ہوں، جب دونوں کی لاش آ جائے مجھے بتا دیا۔ جہانگیر خان کو جھکا سر اصغر خان کو خوشی دے رہا تھا، مگر دل میں پریشانی بھی تھی کہ پلان اس کے مطابق نہیں ہوا تھا۔ ان سب کے درمیان جو خاموش تھا وہ ارمغان جہانگیر خان تھا۔ نورم کو اس نے اپنے بچوں کی طرح پالا تھا۔ بی جان اسے پریشانی سے دیکھا تھا، وہ بولتا کیوں نہیں کچھ؟ یہ بات اصغر خان بی جان کو ہلا رہی تھی۔ وہ خاموشی سے اٹھا اور حویلی سے نکلتا گیا۔ لاہور میں وہ اپنے ہی گھر کھڑا گھبرا رہا تھا۔ ماما، آیت میر نے صدیوں کچن میں پکارا، ارے بیٹا کہاں تھے آپ؟ کب سے پریشان ہو رہی تھی؟ وہ فوراً ہاتھ صاف کرتی اس کے پاس ہی، آپ چھوڑیں یہ سب۔ وہ ان کو لے کر کمرے میں بڑھا۔ ریحان صاحب نے اسے دیکھ کر اخبار ایک طرف رکھ دیا تھا۔ جو بات میں کرنے والوں آپ نے ایک بار بس غور سے سننی ہے۔ اس کے بعد وہ بولتا گیا اور بولتا گیا۔ سعدی کا چہرہ سفید پڑ رہا تھا۔ ریحان صاحب کا چہرہ بنا کسی تاثر کے تھا۔ کہاں ہے نورم؟ ریحان صاحب بس اتنا بولے، نور دین کے گھر۔ آیت میر ان کی نظروں سے گھبرا رہا تھا۔ ہم شامل نہیں ہوں گے اس نکاح میں، ریحان صاحب نے ٹھنڈے لہجے میں کہا تھا، اور یہ وہ پل تھا جہاں راز فاش ہوا۔ ٹھیک ہے تو پھر لڑکی کی ماں، ماموں اور مامی کی بنا ہی نکاح ہو جائے گا، وہ اطمینان سے بولا۔ چٹاخ ریحان صاحب کا ہاتھ اتنا بھاری تھا، یہ آیت میرے کو اس پل احساس ہوا۔ سعدیہ شوشیدہ تھی، جوان خوبرو بیٹا جس پہ فخر کیا تھا انہوں نے، آج اسے تھپڑ۔ وہ ساکت تھی، اور ساکت تو دروازے پہ کھڑا وجود بھی تھا۔ جب تم نے اس لڑکی سے بدلے لیے تب تمہیں شرم نہیں ہے کہ وہ تمہارے باپ کی بانجی ہے، تمہاری سگی لاڈلی پھوپھو کی اولوتی بیٹی ہے۔ ریحان صاحب پہلے ہی اس دن نور دین سے سب اگلوا چکے تھے، ان کا غصے سے برا حال تھا۔ اس بار میں اس سے بدلہ نہیں لیا، اسے بچایا ہے، محبت کرتا ہوں میں اس سے۔ محبت سنا آپ نے؟ وہ سرخ ہوتی آنکھوں سے چلایا تھا۔ محبت؟ جس دن اس لڑکی کو سچ معلوم ہوا نا تو دلانا یقین اسے محبت کا۔ انہوں نے جس انداز سے کہا تھا آیت میر اندر سے دہلا، اس نے یہ کب سوچا تھا؟ نورم دروازے پہ کھڑے وجود کے لبوں سے یہ الفاظ نکلے تھے اور وہ تینوں چونکے، آیت میر بھاگو، آیت میر بھاگ گا۔ پھو پلیز مجھے غلط مات سمجھیے گا، وہ اس بار رو دینے کو تھا۔ سامنے کھڑے وجود کی آنکھیں سنسان تھی، گہری سبز آنکھیں سنسان۔ نیلم ادھر آؤ۔ سعدی کو ڈر تھا اسے دوبارہ دورہ نہ پڑ جائے، اس لیے وہ آگے بڑھی۔ نورم کہاں ہے؟ وہ آیت میر کا چہرہ دیکھ کر بولی اور وہ ان کے گلے لگ کر سسک اٹھا تھا۔ ریحان صاحب اور سعدیہ نے بھی آنسو پوچھی۔ آج شاید انہوں نے سب سے زیادہ الفاظ
मुंह से निकलते, वरना एक अरसा हुआ उसे घर के मकीनों ने उनको बस हूँ हाँ और सर हिलते देखा था। कुछ और लाशों को संभालने की तैयारी कर लो। सादिया, तुम्हारा बेटा बदले के रास्ते पे निकला और साथ बेटे के निकाह की भी, रेहान साहब कहकर कमरे से चले गए थे। हरम के पेपर खत्म हुए, उसने सुख का सांस लिया, और सुख का सांस तो वलीद ने भी लिया, हालांकि उसके भी ख़त्म भी नहीं हुए थे। अगले सेमेस्टर शुरू होने में कुछ दिन थे और तब तक उसे कुछ अधूरे काम पूरे करने थे। उसने घर काफ़ी दफ़ा कॉल में, मगर किसी ने नहीं सुनी थी। ऐद मीर का पर्सनल सेल भी ऑफ था। उसने कुछ सोचकर एक और नंबर बुलाया। उसका दिल धड़क रहा था। हेलो, आगे से गंभीर मर्दाना आवाज़ सुन दी। अंकल, मैं हरम। वो जल्दी से बोली और हाशिम खान के लाभ मुस्कुराए। वो काम कर रहे थे छोड़कर उसकी बात सुनने लगे। अंकल, मैं आपसे मिलना चाहती हूँ, क्या आपके पास कुछ वक्त होगा? वो घबरा बोली, जी बेटे ज़रूर, क्यों नहीं, आप आज ही आ जाए। वो बशाशे से बोले। हरम का हौसला बढ़ा था। आप वलीद को इस बात की खबर ना हो प्लीज़। एक और फरमाइश की गई। आप फिक्र ना करें बेटा, उसे वैसे मेरे किसी काम की खबर नहीं होती। वो बोले थे और कोई पहचान सकता या नहीं, मगर हरम को उनके लहजे में दर्द साफ महसूस हुआ। तो ठीक है, फिर कल वलीद के पेपर है, मैं इस टाइम घर आ जाऊंगी। खुद तय करके उसने हुक्म सुना दिया और इस बार हाशिम वाकई हंस दी। ज़रूर आए आप, मोस्ट वेलकम बेटा, वो प्यार से बोले। हाशिम हरम से मिलकर खुश हुए थे और पुरस्कून भी, वरना उनको डर था कि वलीद ने उनसे नफरत के विषय कोई गलत फैसला ना कर, मगर अब वो हरम से मिलकर पुरस्कून थे। अरमान सुर्ख आंखों के साथ सर झुकाए बैठा था। मीरब ने दुख से उसे देखा, बिना कुछ बोले। तुम्हारे पास मीरब जितनी इन्फॉर्मेशन है उसकी मुझे बता दो। वो बस इतना बोला था। मीरब नूरम के हक में बोलना चाहता, मगर वो उसे खामोश करवा गया था और वो बताते गए। गोल्ड मेडलिस्ट अयाद मीर एक कामयाब ऑफिसर था और फॉरेस्ट ऑफिसर बनने से पहले वो खुफिया एजेंसी के लिए काम कर चुका है। ब्लैक बेल्ट है, जोडू कराटे में माहिर है, हर जगह बस जीता है। वो दूर दूर तक उसका किसी लड़की से ताल्लुक नहीं रहा। किसी कदर शफाफ हिस्ट्री थी उसकी, मगर अरमुगान को कुछ खटका। उसने खुफिया एजेंसी क्यों छोड़ी? अरमुगान ने मीरब की आंखों में देखकर पूछा। मीरब गुड़बड़ाई। उसने फॉरेस्ट ऑफिसर बनने के फौरन बाद अपना ट्रांसफ़र ज़ियार खान कबीले में करवाया, हालांकि कोई इधर आने का सोचता भी नहीं है। उससे लगता है कि उसका मकसद था कुछ। मीरब ठहर ठहर कर बोली। अरमुगान के बेतहाशा वजाहत भरे चेहरे पर सुर्खी दौड़ी। क्या छुपा रही हो तुम मुझसे? उफ, किस कदर ज़हीन था वो। मीरब ने दिल में सोचा। अरमुगान अयाद मीर का पूरा नाम अयाद मीर रेहान है। वो तुम्हारे सगे मामू का अकलौता बेटा है। मीरब ने कहकर पानी उठाकर लबों से लगाया। अरमुगान हैरान था। तो ये वजह थी। उसने सब कुछ नफरत की आग में किया, नफरत की आग में बदले के लिए किया। अरमुगान का चेहरा लाल हुआ। कैसा बदला? मीरब ने पूछा था। तुम्हारा बहुत शुक्रिया मीरब, लेकिन प्लीज़ इस वक्त मुझे अकेला छोड़ दो। किस कदर बेहिस था वो। मीरब को कभी दिल में जगह नहीं दे सकता था। उसकी आंखों में आंसू आए। मीरब ने बैग उठाकर कदम बाहर बढ़ाए थे। अयाद मीर रेहान, मुझे उसकी हर कमज़ोरी चाहिए, छोटी से छोटी कमज़ोरी। मौत उसे मैं अपने तरीके से दूंगा। वो अपने हर उससे बंदे से कह रहा था जिनको सपोर्ट वो करता था और जो ऊंची पोस्ट पे थे। वो अरमुगान जहांगीर खान था, कोई आम मर्द नहीं। सफ़ेद शर्ट एसी में भी पी गई थी। उसकी सोच कर अयाद मीर क्या था, क्या करने वाला था। अरमुगान की सब आंखें दहक रही थी और 2 घंटे, बस 2 घंटे लगते। उसका लैपटॉप भरा पड़ता मालूमात से, गुस्सा, जज्बातियत नहीं, ये कमज़ोरी नहीं। वो पढ़ता जाता और रिजेक्ट करता जाता और फिर हाथ माउस पे रुके। माथे पे कटे बाल सुनहरी थी। स्याह शर्ट से कोई प्राइस कार्ड पकड़े। वो लड़की मुस्कुरा रही थी। अरमुगान ने पढ़ना शुरू किया। हरम रेहान, मुझे जितना जल्दी उसके अमेरिका टिकट चाहिए, वो सेल फोन पे कह रहा था। और यहाँ से शुरू होती है एक नई दास्तान, बर्बादी इश्क।